एक बार फिर आपके सामने एक नई प्रेजेंटेशन लेके हाजिर है। और जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर आज का टॉपिक देख सकते हैं, कन्फ्यूशियस इन प्रेजेंट चाइना एंड जी जिनपिंग। देखिए, इसके अंदर हम थोड़ा सा चाइना की मौजूदा सूरत हाल को वर्ल्ड वाइड देखेंगे कि चाइना आखिर क्या बन रहा है, कैसे बना है, ये यहाँ तक कैसे पहुँचा है, और जी जिनपिंग को भी थोड़ा सा देखेंगे। और इसके अलावा बेसिकली हम कन्फ्यूशियस के जो सोशियो एथिकल थॉट्स हैं उनको भी हम थोड़ा सा देखने की कोशिश करेंगे। कन्फ्यूशियस का भी एक छोटा सा रिव्यू है। कुल मिला के एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, जिससे कि हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के स्टूडेंट बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। मैं हूं मोहम्मद नौफल सफ़ान, बिलोंग्स टू सन नौफल्स एकेडमी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर देगा। चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो देखिए, चीन के एक अहम मज़हब कन्फ्यूशज़म का बानी कन्फ्यूशस है, जो कि 551 BC में पैदा हुआ। वो एक फ़लसफ़ी और आलिम था। इस बात पर भी बहस है कि क्या कन्फ्यूशसिज्म एक मज़हब है या नहीं। बहरहाल चाइना और जापान के बहुत से लोग अपने रिलीजन्स को फॉलो करते हैं और साथ में कन्फ्यूशसिज्म को भी अपनाए हुए हैं। कन्फ्यूशस के शागिर्द उसे किंग फौजे यानी उस्ताद कहते थे या उस्ताद किंग कहते थे। कन्फ्यूशस ने 21 साल की उम्र में उन नौजवानों के लिए दरसगाह भी खोली। 47 ईयर्स की उम्र में इसे अपने वतन में एक सियासी ओहदा दिया गया, जिसकी वजह से रियासत ने बहुत तरक्की की। मगर ये बात कुछ लोगों को हज़म ना हुई और एक साजिश के नतीजे में कन्फ्यूशस को जिला वतन यानी कि उसको चाइना से निकाल दिया गया। 13 साल तक कन्फ्यूशस जिला वतन रहा और 68 बरस की उम्र में वापस लौटा और तहकीक और तहरीर यानी कि रिसर्च एंड राइटिंग से वाबस्ता हुआ। कन्फ्यूशस की कही गई कहावतों की किताब का नाम ल्यू है। कन्फ्यूशस के मुताबिक एक अच्छी रियासत तभी चलती है जब बाप अपना रोल निभाए और बादशाह अपना रोल निभाए, यानी हर फर्द अपनी ज़िम्मेदारी को पूरा करे। कन्फ्यूशस का फ़लसफ़ा उसकी मशहूर कोटेशंस में ही छुपा है, और उनमें से कुछ मैं यहाँ पे जल्दी जल्दी से आपको बताऊँगा। जैसे कि एक उसकी कोटेशन है कि हर चीज़ में एक खूबसूरती होती है, लेकिन उसे हर शख्स नहीं देख पाता। इसी तरह गैर ज़रूरी चीज़ों पर ज़्यादा फोकस ही नुकसान का सबब है। जब तुम गुस्से में आओ तो इसके बाद के नताइज के बारे में सोचो। अगर तुमने नफ़रत की तो तुम हार गए, और क्योंकि तुम रुके नहीं इसलिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आहिस्ता चले हो। खामोशी एक हकीकी दोस्त है जो कभी भी धोखा नहीं देता। तो ये कुछ कोटेशंस हैं, और याद रखिए इसी में ही कन्फ्यूशसिज्म का जो पूरा जो सोशियो एथिकल थॉट है ना, वो इसी के अंदर ही छुपा हुआ है। बहरहाल अब अगले टॉपिक की तरफ आते हैं। चीन की सियासी सोच में मार्क्सिज्म या लेनिनिज्म के तारीख़ी नज़रियात का गहरा असर है, और सदर शी जिनपिंग जो कि इस वक्त चाइना के मौजूदा सदर हैं, उनकी क़यादत में चाइना तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। कन्फ्यूशस के नज़रियात ने चीनी सोसाइटी की तश्कील में एक अहम किरदार अदा किया है। कन्फ्यूशस ने मुख्तलिफ़ लेवल से बना हुआ एक अखलाकी और माशरती यानी कि सोशो एथिकल निज़ाम का नज़रिया पेश किया, जहाँ ऊंचे दर्जे के लोग निचले दर्जे के लोगों का ख्याल रखते हैं, जिसे मौजूदा चाइनीज़ गवर्नमेंट ने बहुत अच्छे से अपनाया है। मगर दूसरे मामलात में कन्फ्यूशसिज्म का टच चाइना की हुकूमत में बिल्कुल नज़र नहीं आता है। बहरहाल कन्फ्यूशस के ख़यालात को चाइनीज़ ने 2000 साल तक गले लगा कर रखा, मगर माओ ज़ेडोंग के दौर में और ख़ुसूसन 80 की दहाई तक कन्फ्यूशस के फ़लसफ़े को चाइना में रद्द किया गया। इसे हर लेवल पर ख़त्म कर दिया गया। ताहम 80 की दहाई में चीनी मुआशरे में कन्फ्यूशस के नज़रियात कुछ वापस आते नज़र आए। कन्फ्यूशस की दो जो है वो बेसिक जो उसकी जो थॉट्स हैं, उसके अंदर से दो आप कोर मैसेज निकाल सकते हैं। एक तो हार्मनी का है और दूसरा कंपैशनिज्म का है। यानी कि एक तो हम आहंगी का नज़रिया है और दूसरा रहम दिली का नज़रिया है। कन्फ्यूशस की हार्मनी यानी हम आहंगी के नज़रिए को आज के दौर में वापस कबूल कर लिया गया है, मगर रहम दिली वाले नज़रिए पर अब भी मौजूदा सोशलिस्ट हुकूमत इस तरह से अमल करती नहीं दिखती जैसी कि कन्फ्यूशस की तालीम है। 20वीं सदी के तारीख़ी वाक़यात ने भी चीन की सोच पर गहरे असरात डाले हैं। नैनकिंग मसाकर मेमोरियल डे 13 दिसंबर को हर साल मनाकर हर चाइनीज़
اپنی بے عزتی کو یاد کرتا ہے، اور شاید یہی وہ فورس ہے جو ہر چائنیز کو مزید آگے بڑھنے کا جنون دیتی ہے، اور یہاں وہ رحم دلی کا کانسیپٹ جو کنفیوشس نے دیا وہ رد ہو جاتا ہے۔ شاید چائنیز گورنمنٹ چین جاپان دشمنی کو چینی شہریوں کو بھولنے نہیں دینا چاہتی۔ چین کی سیاسی سوچ میں مارکسزم اور لیننزم کا گہرا اثر ہے، اور صدر شی جن پنگ کی قیادت میں ان خیالات کو بڑی تیزی سے پالیسیوں کے ذریعے سے دوبارہ لایا گیا ہے۔ آج کنفیوشس کا رحم دلی کا نظریہ چائنیز پالیسیز کے اندر نظر نہیں آتا ہے۔ چین کا اصرار ہے کہ تائیوان اس کا اٹوٹ انگ ہے۔ اس کے لیے چائنا اب دو ٹوک اور سخت سے سخت نظر آتا ہے۔ یہ تائیوان کا ایشو آپ کو پتہ ہی ہے کہ تائیوان جو ہے بیسیکلی چائنیز ٹیریٹری کا ہی حصہ تھا، لیکن جب سے یہاں پہ جو موجودہ چائنا، جس کو ہم پیپلز ریپبلک آف چائنا کے نام سے جانتے ہیں، جس کو کہ شی جن پنگ جو ہے وہ لیڈ کر رہے ہیں، یہ پیپلز ریپبلک آف چائنا ہے، PRC کہلاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چھوٹا سا علاقہ چائنا کی ہی ٹیریٹری ہے لیکن چائنا سے الگ ہے، اور وہ ہے ریپبلک آف چائنا۔ ریپبلک آف چائنا دراصل تائیوان کو ہی کہتے ہیں۔ تو اب یہ جو شی جن پنگ والا چائنا ہے یہ بڑا حصہ ہے، اور یہ اس چھوٹے سے تائیوان کو جو ہے وہ کہتا ہے کہ یہ بھی چائنیز ٹیریٹری کا حصہ ہے اور اسے ہمیں واپس دیا جائے۔ بہرحال امریکہ جو ہے وہ تائیوان کی سپورٹ کرتا نظر آتا ہے، اور یہیں سے جو ہے وہ چائنا اور امریکہ کے درمیان جو ہے وہ بہت ساری جو ہے وہ آپ کو اختلافات نظر آتے ہیں۔ چین کا کہنا ہے کہ تائیوان کو واپس چین کا حصہ بننا ہی ہے۔ بہرحال ابھی حالیہ طور پہ صدر شی جن پنگ نے کنفیوشس کی جائے پیدائش کا دورہ کیا، اور کنفیوشس کی کہاوتوں کو بھی عوام کے درمیان بیان کرتے رہتے ہیں، اور یوں نظر آتا ہے کہ شی جن پنگ بھی کہیں نہ کہیں کنفیوشس کی اہمیت سے انکار کرتے نظر نہیں آتے۔ بہرحال دوسرا ایک اور جو پرابلم آپ کو نظر آتا ہے وہ ہانگ کانگ کے ایشو پہ نظر آتا ہے چائنا کے اندر۔ ہانگ کانگ UK سے چائنا کو 1997 میں مل چکا ہے، مگر وہاں کے شہری چائنا کو اب بھی پسند نہیں کرتے۔ ہانگ کانگ کے معاملے میں چائنا نے حال ہی میں UK کو دو ٹوک منع کیا ہے کہ وہ ہانگ کانگ کے شہریوں کی مدد نہ کرے، ورنہ اس کے نتائج اچھے نہ ہوں گے۔ ساؤتھ چائنا سی کو دیکھ لیجئے کہ ساؤتھ چائنا سی میں بھی چائنا کا دابا اب کسی سے چھپا نہیں۔ جس طرح وہ اس علاقے میں موجود ملکوں سے برتاؤ کر رہا ہے، اور ساؤتھ چائنا سی کے کئی آئی لینڈ پر اپنا قبضہ ثابت کر چکا ہے، یہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ اور یہاں پہ بھی مائٹ از رائٹ کا کانسیپٹ کلیئر نظر آتا ہے، اور کنفیوشس کا جو کمپیشنزم کا یا رحم دلی کا نظریہ ہے وہ بھی کہیں دور ہوتا نظر آتا ہے۔ پھر آپ اگر عبور کو دیکھیں تو عبور کے ذریعے سے چائنا نے اپنی دولت کو انتہائی چالاکی سے استعمال کیا ہے، اور 60 سے زیادہ ملکوں میں اپنی دولت کا بے دریغ استعمال کیا ہے، جس سے ان ملکوں کو بھی اب چائنا کی مخالفت مہنگی پڑ سکتی ہے۔ ظاہر سی طور پہ پیسے کی انویسٹمنٹ ہوگی تو وہ جس ملک کے اندر پیسہ آئے گا وہ کیسے اس ملک کا شکر گزار نہ ہوگا جس نے کہ وہ پیسہ انویسٹ کیا ہے۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ عبور کا ایک پارٹ جو ہے وہ سی پیک کہلاتا ہے، جو کہ پاکستان کے اندر اس وقت موجود ہے، اور تقریباً جو ہے وہ 60 سے 70 بلین ڈالرز کی یہ انویسٹمنٹ ہے۔ تو چائنا تو خیر بہرحال پاکستان کا ایک بہت ہی درینہ دوست ہے، اور ان دونوں ملکوں کی دوستی کو جو ہے وہ کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ بہرحال پاکستان میں بھی اس کی انویسٹمنٹ ہوئی ہے، اور پاکستان بھی اس عبور کی انویسٹمنٹ کو جو ہے وہ رد نہیں کر سکتا، جس طرح سے میں نے بتایا کہ 60 سے زیادہ ملکوں کے اندر جو ہے وہ عبور کی انویسٹمنٹ ہے۔ تو اس طرح سے چائنا جو ہے وہ بہرحال پوری دنیا کے اندر اپنا انفلوئنس بناتا نظر آتا ہے۔ یوں چائنا کے موجودہ صدر شی جن پنگ دنیا کی مؤثر ترین اور طاقتور ترین قیادت میں سر فہرست نظر آتے ہیں۔ بہرحال ہم کہہ سکتے ہیں کہ کنفیوشس کو شی جن پنگ سمیت تمام چائنا میں آج بھی عزت کا مقام حاصل ہے، مگر یہ کہنا کہ وہ اور حکومتی لوگ اسے مذہب کے طور پر پورا کا پورا فالو کرتے ہیں، یہ سراسر غلط ہوگا۔ چائنا آگے بڑھا ہی تب جب کہ کنفیوشس کے نظریے کو سائیڈ میں رکھا گیا، اور سوشلسٹ نظریے کے ذریعے سے ماؤ زے تونگ اور ڈین شاؤپنگ نے چائنا کو آگے بڑھایا، اور آج جو ہے وہ شی جن پنگ بھی کچھ اسی طریقے سے آگے بڑھتے نظر آتے ہیں۔
بہرحال اب جا کے جو ہے وہ چائنا کے اندر دوبارہ سے آپ کو کنفیوشسزم کا تھوڑا سا ریوائیو نظر آتا ہے، لیکن جو سکسٹیز کا دور تھا، سیونٹیز کا دور تھا، یہ دور میں تو بالکل جو ہے وہ کنفیوشزم آپ کو چائنا کے اندر نظر نہیں آتا۔ میں نے اس پوری پریزنٹیشن کو ایک ڈفرینٹ اینگل دینے کی کوشش کری ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ پریزنٹیشن پسند آئی ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔